شیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم میں اپنے تمام سبسکرائبر کو اپنے یوٹیوب چینل ویو درمان میں ویلکم کرتا ہوں اور میں یہی کہوں گا کہ جنہوں نے ابھی تک میرے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا وہ جلدی جلدی سے سبسکرائب کر دیں تاکہ میری لیٹسٹ ویڈیو آپ تک ایزیلی پہنچ سکے آج میں ایکو 404 مینیجیریل اکنومکس کا اسائنمنٹ نمبر سولوشن 1 لے کے آیا ہوں اسپرنگ 2021 میں جو آیا ہوا ہے آج ہم اس کو دیکھیں گے اور اچھے طریقے سے سمجھیں گے اور جنہوں نے ایکٹیویٹی سولو کرانی ہو کیوز کرے ہوں سولو کرانے ہوں جو مصروف رہتے ہیں ہو نہیں پا رہے ہوتے ہیں تو پیڈ بیسس کے اوپر وہ ہم سے رابطہ کر سکتے ہیں میرا ڈسکرپشن کے اوپر میں نمبر دیا نمبر دیا ہوا ہے تو وہاں سے آپ مجھ سے رابطہ کر سکتے ہیں ٹھیک ہے چلیں آیا ہم جی ڈی بی کی طرف بڑھتے ہیں جی یہ جی ڈی بی آیا تھا ہوا تھا آپ کا ادی پی پیل ادی پنیرا او بھی مینوفیکچرنگ دی الیکٹرانک گڈز ان پاکستان دس کمپنی ہیز دی آلویز کنٹریبیوٹ ٹو ورڈ دی ایڈوانسمنٹ اینڈ ڈیولپمنٹ آف دی انجینئرنگ آف دی پاکستان بائی انٹروڈیوسنگ دی رینج آف دی کوالٹی الیکٹرک اکوپمنٹ اینڈ ہوم اپلیکیشنز سپوز ہائپوتھیٹیکلی اسٹڈی واز کنڈکٹنگ آن دی پیل وچ ریویلڈ فالوئنگ ٹوٹل کاسٹ فنکشن آف دی کمپنی تو یہ ٹوٹل کاسٹ دی ہوئی ہے 65,000 پلس 10 کیو پلس 0.05 کیو اسکیئر ٹھیک ہے دی اسٹڈی آف دی فاؤنڈ ایٹ پرائس از اکول ٹو مارجن ریونیو اور مارجن ریونیو اکول ٹو ہے 60K تو سب سے پہلا کویشچن جو اس نے دیا ہوا ہے فائنڈ آؤٹ دی آؤٹ پٹ آف دی کیو مطلب یہ کیو نکالنا ہے ہم نے ڈیٹ ول بی میکسیمم پرافٹ جہاں میکسیمم پرافٹ ہو سکے ٹھیک ہے وہ نکالنا ہے کیلکولیٹ دی اماؤنٹ آف دی میکسیمم پرافٹ ہم نے نکالنی ہے ٹھیک ہے آئے ہم یہ سولوشن دیکھتے ہیں اس میں ٹوٹل ریونیو از اکول ٹو 65,000 پلس 50 کیو اینڈ پلس 0.04 کیو ہوتا ہے دی اسٹڈی آلسو فائنڈ آف دی پرائس از اکول ٹو مارجن ریونیو کتنے 60K اس کا مطلب پرائس از اکول ٹو 60K اور مارجن ریونیو بھی 60K ہے ٹھیک ہے تو پھر اسٹینڈرڈ ڈیویشن لے لیتے ہیں مارجن کاسٹ از اکول ٹو 50 پلس 0.10 کیو ہے ٹھیک ہے کیوں کر لیتے ہیں ٹھیک ہے اب دیکھیے گا اس میں کیا ہوتا ہے مارجن کاسٹ از اکول ٹو مارجن ریونیو کے اور مارجن کا ریونیو کیا ہے 60 اور از اکول ٹو مارجن کا 50 پلس 0.1 کیو ہے تو 0.1 کیو ادھر آ جائے گا 60 مائنس 15 آ جائے گا 45 آ جائے گا تو یہ ہمارا کیو ادھر آ کے 0.1 سے ڈیوائڈ ہو جائے گا تو کوانٹٹی آپ کی نکلائے گی 45 یونٹ نکلائے گی ٹھیک ہے تو یہ آپ کی ایک پارٹ کنفرم ہے یہ ہم نے کیو نکال لیا ہم نے ٹھیک ہے کیو نکال لیا اس کے بعد سولوشن 2 میں دیکھیے گا ٹوٹل کاسٹ از اکول ٹو 65,000 پلس 50 کیو پلس 0.05 کیو آ جاتا ہے تو ٹوٹل کا 65,000 پلس 4500 یہ جو ہم نے پیچھے کیو کوانٹٹی نکالی ہے اور 0.05 اسکیئر اب اس میں کیا کرنا ہے پہلے یہ اسکیئر لینا آپ نے ٹھیک ہے پھر اس سے یہ ملٹیپلائی کرنا ہے ٹھیک ہے تو باقی یہ آ جائے گا اس کو ملٹیپلائی کریں گے یہ آ جائے گا اور یہ آ جائے گا ان سب کو ٹوٹل کریں گے تو یہ ہمارا آ جائے گا ٹوٹل کاسٹ ٹھیک ہے اب آپ جانتے ہیں سو ٹوٹل ریونیو اکول ٹو ملٹیپلائی مطلب کوانٹٹی پرائس اس کی 60 ہے اور کوانٹٹی مطلب 4500 ہے اس کو جمع کریں گے 2,70,000 آ جائے گا ٹھیک ہے سو وہ انہوں جانتے ہیں مارجن پروڈکٹ مارجن پروفٹ از اکول ٹو مارجن مطلب مارجن پروڈکٹ نکالنی ہو تو مارجن ریونیو از اکول مارجن کاسٹ ٹوٹل کاسٹ ٹوٹل ریونیو از اکول ٹو ٹوٹل کاسٹ آ جاتا ہے ٹوٹل کاسٹ ہماری 2,70,000 مائنس 2,33,750 مائنس کر دیں گے تو ہمارا پروفٹ آ جائے گا 36,250 آ جائے گا ٹھیک ہے تو یہ آج کا سولوشن تھا اور آئیے اب آپ کو سمجھ لگی ہوگی ٹھیک ہے اور جنہوں نے ابھی تک میرے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا وہ جلدی جلدی سے سبسکرائب کر لے تاکہ لیٹسٹ ویڈیو میری ایزیلی پہنچ سکے تھینک یو سو مچ اللہ حافظ